پاکستان کے غریب اداکاروں کی کفالت کون کرے گا؟ وہی اداکار کریں گے جو آپ کو نیو یارک، لندن، دبئی، سنگاپور، ان ملکوں میں شاپنگ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہوتے ہیں اپنی فیملی کے ساتھ، اور آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ وہ انسٹاگرام اور فیس بک پہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے چپل، جوتا، کپڑے یہاں سے لیے، جینس میں نے یہاں سے لی، ٹی شرٹ میں نے یہاں سے لی۔ تو ان اداکاروں کی ذمہ داری ہے، دیکھیں سب سے پہلی حکمرانوں کی ذمہ داری ہے، اگر حکمران ان کی کفالت نہیں کر پا رہے ہیں یا ان کی نظروں میں وہ اداکار نہیں آ رہے ہیں تو یہ مخیر حضرات، صاحب استطاعت اداکار، ڈائریکٹر، پروڈیوسروں کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے غریب اداکاروں کی مدد کریں، مالی معاونت کریں، ان کو پیسوں کی ضرورت ہے، ان کے گھر میں راشن ہے، ان کے بچے بے روزگار ہیں، روزگار ان کو مہیا کریں، اور وہ علاج معالجے کے لیے جو ہے ان کی فائنینشیل سپورٹ کریں۔ تو میں پی ٹی وی کا بڑا مشہور زمانہ بچوں کا ایک ڈرامہ تھا عینک والا جن، اس کے بڑے مشہور دو کردار جو سسک سسک کے اس دنیا سے چلے گئے، ان کی کسی نے مالی معاونت نہیں کی۔ میں سب سے پہلے تو بے نظیر بھٹو شہید کے بچوں سے سوال کروں گا کہ جن کی فرمائش پہ عینک والے جن کی قسطیں آگے بڑھائی گئیں، جن کے یعنی آپ بچوں کو، جب آپ بچے ہوا کرتے تھے ایک زمانے میں تو آپ کو بہت انٹرٹین کیا ان اداکاروں نے، اس ڈرامے نے، تو اس ڈرامے کے اداکاروں کے علاج معالجے کی آپ کی ذمہ داری بنتی تھی کہ آپ ان کا علاج کرواتے، لیکن ایسا آپ لوگوں نے نہیں کیا۔ تو ان چیزوں کی سب کی جو ہے جواب دہ اللہ کے پاس ہونا ہے سب نے۔ تو جیسے کہ منا لاہوری زکوٹا جن کا کردار جنہوں نے کیا تھا، اور بل بتوڑی کا کردار جن خاتون نے کیا تھا، ان کا نام بھول گیا میں، تو یہ وہ سارے اداکار، لہری صاحب، سکندر سنم، میں کتنے اداکاروں کے نام لوں کہ جو ایسی چلے گئے بغیر کسی مالی معاونت کے۔ حکومتیں بھی ذمہ دار ہیں جن جن ادوار میں وہ گئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ صاحب استطاعت، مخیر حضرات جو پیسے والے ہیں، جو بڑا گیمک کرتے ہیں فیس بک پہ، انسٹاگرام کے اوپر، اور جو مختلف ملکوں کے دوروں پہ دکھا رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے یہ خریدا، ہمارے بچوں نے یہ خریدا۔ آپ کے بیوی بچوں کے حقوق صحیح ہے، لیکن آپ اپنے اطراف میں، اپنے سرکل میں بھی دیکھیے کہ کتنے لوگ آپ کی مالی معاونت سے جو ہے ان کی زندگیوں میں سدھار اور نکھار آ سکتا ہے۔ یہ ساری ذمہ داری صرف حکومت کی طرف نہیں جاتی ہے، ہماری مخیر حضرات کی طرف بھی جاتی ہے۔